नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद नईम अख्तर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ टू यू। और न्यूज़ टू यू का एक स्पेशल प्रोग्राम है और जैसा कि आप जानते हैं कि हम इस स्पेशल प्रोग्राम में हमेशा से जो है कुछ इंकशाफात किया करते हैं। आज भी आपके सामने हम एक अहम इंकशाफ करेंगे। आज किसी शख्सियत का नहीं बल्कि एक अदारे का जो है हम आपको बताएंगे, जो कि है पाकिस्तान रेलवे। आज पार्लियामेंट में एक कौमी असम्बली के अंदर एक रिपोर्ट पेश की गई जिसके मुताबिक जो हमारी पाकिस्तान रेलवे है रवां साल और गुज़श्ता इस हुकूमत के दौरान जो है 119 अरब से ज़ायद का खसारा जो है हमारी रेलवे को, सिर्फ रेलवे को बर्दाश्त करना पड़ा। अब बाकी अदारों की सूरत हाल से आप बखूबी वाकिफ हो गए होंगे। ताहम इस सारे खसारे की वजूहात क्या थी, ये खसारा क्यों पेश आया, क्या इसमें जो इंतजामिया थी वो नाअहल थी या वो जो मिनिस्टर, जो रेलवे के मिनिस्टर थे वो नाअहल थे, जो भी सूरत हाल थी, आइए जानते हैं हमारे सीनियर रिपोर्टर जो कि पार्लियामेंट कवर करते हैं असगर चौधरी से। तो सर बताइएगा, बड़ी हैरानकुन बात है कि रेलवे का जो खसारा है वो इतना बढ़ गया, इसकी क्या वजूहात है, क्यों इतना खसारा जो बढ़ा? बहुत शुक्रिया नईम। जरा थोड़ा सा हम रेलवे के हवाले से बता दें। रेलवे वो अवली अदारा है कि जब क़याम पाकिस्तान मर्ज़ वजूद में आया तो रेलवे हमारे हिस्से में आया। अच्छा, रेलवे को अगर आप देखें तो बड़ा मुनाफा बख्श अदारा चल रहा था ये, और 65 तक जो है वो इंतहाई मुनाफा बख्श था। तकरीबन 73% जो आपकी सामान की नकलो हमल है ना, वो रेलवे फ्लीट से होती थी। हैरानकुन तौर पर अगर आप शायद आप देखें तो मेरे ख्याल में उसका परसेंटेज 10 से 15% भी नहीं रह गई है। और सबसे ज्यादा जो इनकम होती थी रेलवे को वो फ्लीट से होती थी, रेलवे फ्लीट से। अब आप देख रहे हैं कितनी ट्रैफिक की रश है रोडों के ऊपर, बाई व्हीलर, चबी व्हीलर, ट्रेलर, ट्रक माफिया। आस्ता आस्ता ये ज़वाल पजीर होना शुरू हुआ, ये इसकी सबसे बड़ी वजह थी। अच्छा, 80 और 90 की दहाई में इसका ज़वाल जो है वो रेलवे का शुरू हुआ और उसके बाद 2000 तक भी ये कुछ मुनाफा देता रहा, बल्कि 2000 में जो माली साल 99 और 2000 है उसके अंदर 4.8 बिलियन मतलब 4.8 अरब रुपए का इसने मुनाफा कमाया। 2000 से लेके 2008 का जो पोर्शन था ना, असल तबाही इसकी वहां से शुरू हुई, जो मैंने पहले भी आपको हवाला दिया है कि जो बिलखसूस ये ट्रक अब आपको ट्रेलर बड़े ज्यादा नजर आ रहे हैं। और उसके बाद जो आपका जमहूरी दौर पे 2008 से 2013 तक शुरू हुआ, उससे तो इसकी मंजी भी ठोक दी थी। तो ये सारी इसकी सूरत हाल चल रही है। तो सर बताइएगा कि सदर 2002 से 2008 की आपने बात की है, वो तो सदर परवेज मुशर्रफ का दौर था, वो बहुत बाख्तियार थे अपने टाइम पे। तो क्या वजह के रेलवे उस वक्त मतलब तबाही के दहाने पर आ गया, ऐसा क्या था? देखें, उस वक्त भी यही बात थी। एक हमारे काजी साहब रेलवे के मिनिस्टर थे, फिर मियां शमीम हैदर साहब रेलवे के मिनिस्टर बने, उसके बाद फिर शेख रशीद साहब मिनिस्टर बने रेलवे के। और आपको याद होगा कि उस वक्त एक चाइना के साथ आपका कुछ इंजनों के सौदे भी हुए थे, जी बड़ी ले दे भी हुई थी, बड़ा पब्लिक अकाउंट कमेटीज तक भी मामला गया था, पार्लियामेंट भी बड़ा शोर उठा था। कहां तक कंट्रोल रख सके वो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि उस दौर में क्यों ज़वाल पजीर हुआ। आप कहीं पर पटरी तक तो बिछा नहीं सके, तो फिर यही होना था रेलवे के साथ हाल। तो जो साहब एक बात और भी है कि जो मौजूदा हुकूमत है वज़ीर आज़म इमरान खान, वो तब्दीली का नारा लेकर आए थे कि हम मुल्क को तरक्की की राहों पे जो है वो गामजन करेंगे। तो वो चाहते थे कि इस मुल्क को हम बुहरानों से निकालें, लेकिन जो आज रिपोर्ट पेश की वो तो बिल्कुल उसके बरक्स है। क्या कहते हैं? देखें नहीं, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का तो दावा जब तक कंटेनर में थे वो यही था, द राइट मैन फॉर द राइट जॉब। हम लगाएंगे, हम अदारों के अंदर इस्लाहात लेकर आएंगे। कौन सी इस्लाहात हैं? 100 से ज्यादा आपके दौर में रेलवे के हादसा इस वक्त तक हो चुके हैं। 100 से ज्यादा लोगों के लिए रेलवे गैर महफूज बनती जा रही है, फ्लीट आपका खत्म हो गया है। आप कहते हैं जी, हमारे शेख रशीद साहब ने, मैं अगर थोड़ा सा यहाँ पर आपके सामने बता दूं कि इंजनों 2020 है पूरे साल की, चूंकि माली साल की नहीं, ईयर 2020 की जो रिपोर्ट है उसमें जो खुद रेलवे की अपनी रिपोर्ट है, आपके 478 इंजन से थे जिन्हें आपने कम करके 472 कर दिया। इसी तरीके से जो मुसाफिर कोचेस थी
1460 ٹوٹل تھی، وہ آپ کے پاس 1378 رہ گئی. آپ نے مختلف 34 نئی ٹرینیں چلا دی. روز آپ فیتا کاٹ رہے ہیں، آپ پہنچ جاتے ہیں، فیتا کاٹنے پہنچ جاتے ہیں. انہیں چلائیں بھی تو صحیح نا، انہیں پروفیشن چلائیں تو صحیح. دیکھیں بیڑے کہاں پر غرق ہوتے ہیں. پی آئی اے کا بیڑا کہاں پر غرق ہوا ہے؟ وہی افسر شاہی، وہی نااہلی، وہی بددیانتی. اس نے پی آئی اے کا بیڑا غرق کیا، اس نے ریلوے کا بیڑا غرق کیا. اور ایک تاریخی الفاظ اگر آپ کو یاد ہوں کہ اور بلور صاحب کا جو غلام احمد بلور صاحب کا جو دور تھا 2008 اور 13 میں، اس میں تو بالکل ہی آپ بس مافیا کے پاس چلے گئے تھے نا. انہوں نے ایک بڑے تاریخی الفاظ کیے تھے جب ان سے یہ سوال ہوا تھا ریلوے کی تباہی کا. تو انہوں نے کہا تھا کہ افغانستان میں بھی تو ریل نہیں ہے، معاملات تو ان کے بھی چل رہے ہیں، مطلب آپ خود ان چیزوں کو تباہ کر رہے ہیں. پھر مجھے یہ بتائیے کہ آپ نے پھر بھی عمران خان صاحب کی حکومت نے 2018 میں تو ٹھیک ہے آپ نے 4 ارب روپیہ کمائے، مگر 2019 میں ٹھیک 1 سال بعد 18 میں آپ 4 ارب کما رہے ہیں، 19 میں آپ نے 7 ارب کم منافع کمایا، اور اس میں 9 ارب جو ہے وہ آپ نے خسارے میں مزید اضافہ کر دیا. تو کہاں سے بہتری آئے گی اس میں؟ پھر ہمارے آپ کو پتا ہے بڑے منجے ہوئے وزیر ہیں آپ کے پنڈی کے، وہ تو ظاہر ہے کہ آپ اپوزیشن کو جواب دیں یا کہ پھر ادارے کے اوپر وہ رکھے چیک. اچھا چلے یہ بات تو پھر مطلب وہ ہماری سننے والی عوام بھی کہے گی کہ شاید ہم اس گورنمنٹ کے اگینسٹ چل رہے ہیں. میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں تو کمپیریٹیولی کہ گزشتہ جو حکومت تھی خواجہ سعد رفیق وہ ریلوے منسٹر تھے رائٹ، اور ابھی کی حکومت میں شیخ رشید تھے. تو آپ تو مطلب ریٹ بھی کرتے ہیں، تو آپ کے لحاظ میں کمپیریٹیولی دونوں میں کون بہتر تھا، سعد رفیق یا شیخ رشید؟ دیکھیں میں ان دونوں کی بات نہیں کروں گا، میں اپنے قاضی صاحب کی بات کروں گا مشرف صاحب کے دور میں، میاں شمیر صاحب کی بات کروں گا، اس کے بعد پھر شیخ رشید صاحب آئے، بلور صاحب آئے، پھر خواجہ سعد رفیق صاحب آئے، اور پھر شیخ رشید صاحب. ان میں جو سب سے بیسٹ پرفارمنس اگر کسی نے دی ہے نا گراؤنڈ کے اوپر، آپ کاغذات اٹھا کے دیکھ لیں، آپ رپورٹس دیکھ لیں، وہ خواجہ سعد رفیق کی تھی. اس نے جدت لائی تھی ریلوے کے اندر. آپ اس وقت کی ٹرینوں کی عادت دیکھیں. ہم چلے گئے، ہمارا سوری ناظرین کا شاید تھوڑا سا وقت زیادہ لے لیں، ہم اسی طریقے سے کنونشن میں شرکت کے لیے کراچی چلے گئے، اور ہم نے پورا وہ جو ان کی بوگی تھی وہ ہم نے کوچ ایک بک کی تھی. آپ بلیو کریں کہ 5 سٹار سٹینڈرڈ کی ہمیں سہولیات تھی، اور صرف ہماری میں نہیں، اس پوری ٹرین میں اس بوگی کے اندر جو بھی تھا اس کو وہ سہولیات تھی. اتفاق کی بات ہے کہ 2 سال پہلے اسی کوچ میں دوبارہ ہم کراچی گئے کنونشن میں شرکت کے لیے، تو اس کی جو ٹوٹیاں تھیں نا وہ بھی نہیں چل رہی تھی. یہ ہوتا ہے چیک اینڈ بیلنس. تو موجودہ جو ہمارے وزیر ریلوے کے اعظم سواتی صاحب کیا کہتے ہیں، کچھ کر سکیں گے؟ دیکھیں اگر شیخ رشید صاحب جیسا دبنگ وزیر، میں یہ سمجھتا ہوں کہ شیخ رشید نو ڈاؤٹ ایک دبنگ وزیر ہیں، انفارمیشن منسٹر بھی رہے ہیں اور بڑے دبنگ سٹائل میں انہوں نے چلایا ہے، ریلوے میں بھی رہے ہیں. اگر وہ اسے نہیں چلا سکے نا تو اعظم سواتی صاحب جیسے شخص کے بس کی یہ بات نہیں ہے. ان کے لیے وزارت پارلیمانی امور بہتر تھی. تاہم ایک چیز ہونا بڑا ضروری ہے، اربوں روپے کے آڈٹ اعتراضات پڑے ہوئے ہیں. میں ان کے دور کی بات نہیں کر رہا ہوں، ان کے چلیں ابھی یہ دوسرا مالی سال ختم ہوا، اب تیسرے چل رہا ہے ان کا. میں ان سے پچھلی حکومتوں کا پچھلے 10 سالوں کی بات کر رہا ہوں، پچھلے 15 سالوں کی بات کر رہا ہوں. ان آڈٹ اعتراضات پر اگر ریلوے افسران پر سزا اور جزا لاگو کی جائے نا تو بڑی حد تک پرفارمنس میں بہتری آ سکتی ہے. ورنہ وہی ہوگا کہ پر آپ کو نہیں پتا ہے کہ کہاں پر ڈیزل چوری کس طرح ہوتا ہے. ریلوے کے پارٹس، ریلوے کی پٹڑیاں تک اکھاڑ کے لے گئے. پھر شیخ صاحب نے تو بڑے دعوے کیے تھے جناب، اور لوگوں کی جو غریب غربا کراچی میں بالخصوص تھے زمینیں واگزار کروا رہے تھے، ان کو ملیا میٹ کر دیا تھا. وہ کیا ہوا ان زمینوں کا؟ ریلوے کے پاس اتنی زمینیں کہ ریلوے اگر 20% اپنی زمینیں سیل کر دینا تو جدید ترین ریلوے سسٹم پاکستان میں ہو سکتا ہے. لیکن اس کے لیے ول کی ضرورت ہے، اس کے لیے خالی بڑھ کے مارنے سے کام نہیں چلتا. بدقسمتی سے ہمارے پاس جو بھی رہا، جو بھی دور رہا، چاہے وہ نون لیگ کا ہے، پیپلز پارٹی کا ہے، یا آپ جا کے پاکستان تحریک انصاف کا دور ہے، ہم نے صرف بڑکوں کو ترجیح دی ہے. ان کے بیانات کو آپ اٹھا کے دیکھ لیں نا، 1 مہینے پہلے ریلوے کے حوالے سے ریلوے منسٹر کا کیا بیان تھا اور آج اس کا بیان
کیا ہے، آپ کو خود سمجھ آ جائے گی کہ ریلوے کی تباہی کے اسباب کیا ہیں۔ تو جی ناظرین، آج کے پروگرام میں ہم نے 1947 سے لے کے 2021 تک ریلوے کے حوالے سے جو ریلوے کو نقصانات جس طرح پہنچائے گئے وہ چھوٹا سا تجزیہ آپ کو جو ہے وہ ہم نے پیش کیا، جس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم دعا گو ہیں کہ اللہ پاک جو ہے اس ملک پاکستان پر اپنا خاص کرم فرمائے، اور ساتھ ہی ساتھ ہم التجا کرتے ہیں عمران خان صاحب سے کہ آپ اپنی منجی کے نیچے بھی ڈانگ پھیریں، اور جو اس طرح کے لوگ جو نااہل ہیں ان کو اداروں سے نکالیں تاکہ ہمارے جو ادارے ہیں وہ ترقی کی طرف گامزن ہوں۔ ناظرین دیکھتے رہیے گا ہمارا نیوز ٹو یو چینل، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے اور وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.news2u.com.pk۔